نمبر دو، حسد کا علاج کیا ہے؟ دعا کرنا اللہ سے، پوری نیگیٹو فیلنگ دعا کے راستے سے اس کو کیا کرنا، ڈی ایکٹیویٹ. وائرس جو ہوتا ہے حسد کا، اس کے لیے کیا ہے؟ دعا اس کو ہٹانے والی چیز ہے. بے چینی ختم ہو جاتی جب آدمی اللہ سے دعا کرتا ہے، اے اللہ تو نے فلاں کو دیا فلاں کو دیا، اے اللہ مجھ کو بھی دے، زیادہ دے. نہیں مانگ سکتا، بجائے یہ کہ اللہ اس سے چھین لے، مجھ کو بھی دے، اس سے زیادہ دے، کیوں نہیں؟ جب آدمی پازیٹیو دعا کر سکتا، نیگیٹو کیوں کرے؟ جب مثبت سوچ سکتا، منفی کیوں سوچ کے اپنا دماغ خراب کرے، اپنی نیند کیوں خراب کرے؟ باہر کسی کو ترقی ملی، گھر پہ آ گئی، بیوی بچوں پہ غصہ اتار رہا، کیا ہوا بیوی بول رہی ان کو، اچھے بھلے تو کہتے آفس کو، بولے فلاں کو ترقی مل گئی، تو ہونے دو نا، آپ ہمارے پہ غصہ کیوں؟ ہم کو دیے ترقی، اس کو ہم ترقی دیے، باس دیا ہوں، ہمارے اوپر کیوں غصہ نکال رہے؟ بعض اوقات آدمی اس طرح سے کرتا ہے، اپنی گھریلو زندگی خراب کرتا ہے، نہیں کرے، جتنا دیا خوش رہے. اللہ سے دعا مانگے، اللہ فرماتا ہے وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، تمہارے پاس جو بھی نعمت ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے. کہاں سے آتی ہے؟ اللہ کی طرف سے. اگر اس کے پاس اللہ کی طرف سے آئی، تیرے پاس نہیں آ سکتی؟ تیرے پاس کہاں سے آئے گی؟ تیرے پاس بھی اللہ کی طرف سے آ سکتی ہے. تو اللہ سے مانگ، تو اللہ سے مانگ کہ اللہ مجھ کو بھی دے، تو یہ چیز بھی اس کے دکھ درد کو، ٹینشن کو کم کرتی ہے.